ਆਬਦ ਸਈਦ ਤੇ ਮਲਿਕ ਜਾਵੇਦ ਇਕਬਾਲ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਕਿੱਥੇ ਵੀ ਜਾਵੇਦ ਸਾਹਿਬ ਆਓ ਇਹ ਦੋ ਬੰਦੇ ਜ਼ਰੂਰ ਇੱਥੇ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਕੁਰਸੀ ਕੋਈ ਹੋਰ ਮੰਗਵਾ ਲੈਣੀ ਸੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕੁਰਸੀ 'ਤੇ ਬੈਠੋ ਦਸ ਕਰਾ ਲਾਂਗੇ ਬਾਕੀ ਲੋਕ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਸਾਰੇ ਗਵਾਹ ਹੀ ਆ ਮਗਰ ਜਿਹੜੇ ਲਿਖੇ ਆ ਉਹ ਦੋ ਬੰਦੇ ਤਾਂ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਫਿਰ ਮੈਂ ਅਫਸਰ ਸਾਹਿਬ ਇਜਾਜ਼ਤ ਬਦਲ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾਹ ਇਨ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹ نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما عزيز قيصر ندیم اور بیٹی سعدیہ افضل اور واجب التکریم حاضرین کرام میں نے اپنی زندگی میں بہت سے نکاح جو ان کے خطبے پڑھے ہیں مگر آج میں نے جو خطبہ پڑھا ہے سعدیہ اور قیصر کے مخصوص حالات کی ملاپ پر یقین جانے میرے دل میں اس وقت اس پاک جوڑے کا تذکرہ تازہ ہو رہا ہے جس سے بہتر جوڑا اس کائنات میں کوئی پیدا نہیں ہوا ان کے حالات اس پاک جوڑے سے ملتے ہیں اب جو اس کائنات کا گل سرسبز ہے نچوڑ نکالے نا ساری کائنات کا تو وہ ہیں جن میں سے ایک میرے اور آپ کے آقا سید عالم فخر بنی آدم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور دوسری طرف میری اور آپ کی ماں ہیں ام المومنین خدیجہ الکبریٰ آپ سب جانتے ہیں کہ خدیجہ دو خاندوں کے گھر میں پہلے آباد رہی تھی عائض کے گھر میں رہی اسی طرح ابو حالہ کے گھر میں رہی عائض کے ہاں تو کوئی اولاد نہیں ہوئی مگر ابو حالہ کے تین بچے تھے اس وقت جب اللہ کے رسول علیہ السلام سے نکاح ہوا طاہر تھا حالہ تھا ہند تھے طاہر تو خیر بڑا تھا مگر یہ دو بچے دو جو ہیں حالہ اور ہند ان کو ہم قرآن کی زبان میں ربیب کہتے ہیں انہوں نے آپ کی گود میں آ کر پرورش کرائی خود حضور کے بچے یہ بنے
اسی طرح میں دیکھ رہا ہوں کہ سعدیہ بھی اپنے ساتھ دو بچے لے کر آ رہی ہیں، ان میں سے ایک زہر ہے ایک فاطمہ ہے، اور بالکل آپ یقین جانیں جس طرح اللہ کے رسول کا کوئی ثانی اور مثل نہیں، عورتوں میں حضرت خدیجہ کا بھی کوئی ثانی ثابت نہیں ہوا۔ صحیح بخاری میں حضرت جبریل علیہ السلام جب نازل ہوئے کہا اللہ کے رسول آپ خدیجہ کو اللہ کا سلام پہنچائیں، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کو خود جبریل نے سلام کہا مگر اللہ کا سلام صرف ایک عورت کے لیے اترا ہے اور وہ حضرت خدیجہ، بیوہ تھی مگر اللہ کے رسول نے بھی ان کی وہ قدر کی اور وہ بھی حضور کے ساتھ اس طرح انہوں نے نباہ کیا کہ مثالی جوڑا بن گیا۔ خود اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا صرف چار عورتیں کامل ہوئی ہیں، مردوں میں بڑے کامل ہوئے ہیں مگر عورتوں میں چار کامل ہوئی ہیں، خدیجہ، مریم، آسیہ فرعون کی بیوی اور جو فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ، چار کو فرمایا خدیجہ، فاطمہ، آسیہ اور مریم، یہ چار عورتوں میں سے کامل ہیں، اور خدیجہ کے بارے میں فرمایا کہ جنت کی عورتوں کی سردار جو ہے نا ان میں سے حضرت خدیجہ بھی، اور بعد میں بھی اللہ تعالیٰ کیسر کو بھی توفیق دے، سعدیہ بھی اسی طرح نباہ کرے۔ اللہ کے رسول علیہ السلام نے خدیجہ تو کجائے نہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حدیث پاک سے پتہ چلتا کہ ساری عمر آپ نے ان کی سہیلیوں کو بھی فراموش نہیں کیا، جب کوئی جانور ذبح کیا اسی وقت پیکٹ بنا کر کہا خدیجہ کی فلاں سہیلی کو دیا فلاں سہیلی کو دیا۔ حسانہ مدنیہ ایک عورت تھی، ملنے کے لیے آئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت اچھا برتاؤ کیا اور پوچھتے رہے ہمارے بعد تمہارے حالات کیسے رہے، تو بعد میں حضرت عائشہ رضی نے پوچھا کہ یہ عورت کون تھی اللہ کے رسول جس سے آپ نے یہ معاملہ کیا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ خدیجہ کی سہیلی، اس وقت اس سے ملنے آیا کرتی تھی۔ تو رسول کریم علیہ السلام کو اللہ نے بہت بیویاں بعد میں دی، اللہ کی اجازت سے آپ نے نکاح کیے، حضرت عائشہ رضی اللہ نے فرمایا آپ ہمیشہ اس بوڑھی کو یاد کرتے رہتے ہیں، اس سے بہتر بیویاں آپ کو دے دیں اللہ نے، اپنے بارے میں اشارہ کیا، حضور نے فرمایا بالکل غلط ہے، جب کوئی مجھ پر ایمان نہیں لایا خدیجہ اس وقت ایمان لائی، اپنا سارا مال اللہ کی راہ میں اس نے خرچ کیا، اولاد بھی اسی سے مجھے خدا نے دی، اس لیے اس سے بہتر عورت کون ہو سکتی۔ تو یہ جوڑا بھی اب میری نگاہ میں نے ایسا ہی بابرکت جوڑا جیسے وہ ہمارے آقا اور مولا تھے جن کے قدموں کی ہم خاک ہیں کہ رسول اللہ نے نکاح کیا بیوہ سے، اور اس حدیث پاک کے مصداق بنے، یہ موقع مل گیا بچے کو کہ رسول اللہ فرماتے ہیں السائل الرمتے، بیوہ کے ساتھ اچھا سلوک کرنے والا کل مجاہد فی سبیل۔ آپ جانتے ہیں اسلام میں جہاد کا جو مقام ہے وہ کسی سے چھپا نہیں، فرمایا مجاہد فی سبیل اللہ کے برابر درجہ اس کا جو بیوہ کے ساتھ اچھا برتاؤ کرے، وقصائم اللیل وصائم النہار، دن کو روزہ رکھنے والا اور رات کو تہجد پڑھنے والا اس کے برابر ہے، اور انگلیاں دو اکٹھی کر کے فرمایا نا وقاف الیتیم کا ہاتھین فی الجنہ، میں اور یتیم کی پرورش کرنے والے جنت میں اس طرح ہوں۔ تو ایک تو ذہن منتقل ہوا کہ مکہ میں نکاح ہو رہا تھا، ابو طالب خطبہ پڑھ رہے تھے، ادھر ورقہ پڑھ رہے تھے حضرت خدیجہ کی طرف، کتنا ببرکت جوڑا تھا، اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی ان کے اسوہ اور نمونہ کی پیروی کی توفیق دی، اللہ تعالیٰ ان کی زندگیاں بھی اسی طرح خوشیوں سے بھر دے جیسے اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو بھرا تھا۔ اور دوسرا نکاح جس کا میں تذکرہ کر کے بات ختم کروں گا کہ اللہ کے رسول علیہ السلام نے اس بچی کے لیے وہ دعا کی جو کبھی کسی کے لیے نہیں، اور اس دعا کی برکت نکاح کے موقع پر جو آپ نے کی اتنی ظاہر ہوئی کہ حضرت ابو عبد الرحمن احمد فرماتے ہیں کہ اس سے بہتر حدیث ہم نے نہیں سنی کہ مدینہ شریف میں ایک صحابی تھے حضرت جرابیب، شکل صورت کے زیادہ اچھے نہیں تھے، اللہ کے رسول علیہ السلام نے ایک دن ایک صحابی سے کہا انصاری سے کہ میں تیری بیٹی کا رشتہ چاہتا ہوں، انہوں نے کہا رسول اللہ اس سے بڑا میرے لیے کیا اعزاز ہے، خوشی کی بات ہے، فرمایا اپنے لیے نہیں جلابیب کے لیے چاہتا ہوں۔ اب انہوں نے کہا اچھا میں اس کی ماں سے بچی کی مشورہ کروں گا، دکھ بڑا ہوا کہ جلابیب بھی ہماری بیٹی کے لیے حضور نے تجویز کیا، جا کر ماں سے بات کی تو اس سے بھی پہلے یہی کہا کہ رسول اللہ بیٹی کا رشتہ چاہتے ہیں، وہ خوش ہوئی، جب بتایا اپنے لیے جلابیب کے لیے نہیں ہے، توبہ توبہ توبہ، جلابیب ہماری بچی کے لیے، جاؤ جا کر اللہ کے رسول علیہ السلام کو جواب دے دو کہ ہمیں یہ رشتہ منظور نہیں۔ بچی سن رہی تھی، اس نے پردے سے کہا کس کو جواب دینے جا رہا ہے، اللہ کے رسول کا حکم جو ہے اس کو رد کر رہا ہے،
تمہیں یہ معلوم نہیں کہ خدا کا رسول مجھے ضائع کر سکتا؟ اگر حضور نے دلحبیب کا رشتہ تجدید کیا ہے تو اللہ کے پیغمبر کبھی مجھے برباد نہیں کر سکتے، نہ کرو. انہوں نے جا کر کہا یا رسول اللہ بچی آپ کے حوالے کر دی کی، اور اللہ کے رسول نے اس موقع پر دعا کی میں بھی کروں گا، اللہم صب علی الخیر صبا، اللہ موسلا دھار بارش خیر کی برسا دے اس پر، بلا تجل عائشہ قدن قدہ، اس بچی کی زندگی میں کبھی کوئی تلخی اور ناگواری نہ پیدا ہو. اب اللہ کے رسول کی دعا کیسے رد ہو سکتی؟ جلابیب تو غزوہ میں شہید ہو گئے، سات کافروں کو قتل کیا، خود بھی شہید ہو گئے. بعد میں رسول اللہ نے کہا ڈھونڈو کون نہیں مر رہا، ڈھونڈنے سے پتہ چلا جلابیب نہیں مر رہا. حضور خود میت پر گئے، دیکھا کہ سات کافر قتل ہوئے پڑے، خود شہید ہے. تو آپ نے اس موقع پر یہ کرمے فرمائے، ہاذا منی وانا من جلابیب، جلابیب میرا ہے میں جلابیب کا، اور اپنے ہاتھوں پر لے کر لید میں اتارا. اور بعد میں اس بچی کی اتنی قسمت جاگ اٹھی کہ مدینہ کا ہر شخص چاہتا تھا کہ میرا نکاح اس بچی سے ہو، حضور کی دعا کی برکت سے اس کو کیسا مقام حاصل ہو. تو اللہ رب العالمین اس جوڑے کو بھی برکتیں اور زندگی میں خوشیاں اور آخرت میں ان کا بھی دائمی ساتھ نصیب کرے. بچی بھی میری جانی پہچانی ہے، دیندار ہے، بچہ بھی ماشاءاللہ ظاہر ہو رہا ہے، نیک ہے. تو خیر و برکت کی دعائی میں کروں گا، مگر آخر میں صرف دو کلمے کہوں گا کہ بچی سن لے، اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر میں اللہ کے سوا کسی کو سجدہ کا حکم دیتا تو عورتوں کو حکم دیتا کہ اپنے خاندوں کو سجدہ کرو، اور بچوں کو فرمایا کہ قیامت کے دن جو معیار نا اچھا بننے کا، خیر حکم خیر حکم لحلی، تم میں سے سب سے بہتر قیامت کے دن وہ شمار ہوں گے جن کا سلوک اپنی گھر والی سے بہتر ہوگا. کیونکہ حضور فرماتے ہیں جب کوئی عالم کہتا ہے کہ میں یہ بیٹی تیرے حوالے دی، اس کا باپ بھی پاس ہوتا ہے. آپ یقین جانے بیٹی کی عزت سے بڑھ کر دنیا میں کوئی بات ہے؟ لوگ گلے کٹوا دیتے ہیں، بری نظر سے دیکھنے نہیں دیتے، مگر باپ مجلس میں کہتا مولانا میں نے اجازت دی آپ اس بچے کو میری بیٹی دے دی. اب اس کے پاس کوئی گارنٹی نہیں سوائے اس کے کہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں خطبہ حجت الوداع میں، فین نہ کم اخذ تم ورنہ بیمانہ دلا، جب عالم کہے گا نا کہ بچہ میں نے تیرے نکاح میں اس بچی کو دیا اور تو کہے گا قبول، کوئی نہیں دے رہا، یہ اللہ اپنی امانت دے رہا ہے، تم اللہ کی امانت وصول کر رہے ہو. فتق اللہ النساء، اس لیے عورتوں کے بارے میں اللہ سے بہت ڈرتے رہنا، اللہ اپنی امانت کے حساب دے گا. اللہ رب العالمین اس نکاح کو دونوں خاندانوں کے لیے بابرکت بنائے، خیر و برکت نصیب فرمائے. کیسر الدین بیٹا میں نے تیرا نکاح میاں محمد افضل صاحب کی بیٹی سعدیہ افضل کے ساتھ 2000 روپیہ حق مہر مقرر کر کے گاؤں کی موجودگی میں کر لیا. آپ نے یہ نکاح قبول کیا؟ ہاں، اللہ کے حکم سے. اللہ آپ کو اپنے رسول کی سنت پر عمل کی توفیق دے. دعا فرمائیں. الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم سیدنا و نبینا و مولانا محمد علی آلہ و اصحابہ اجمعین. اللہم صب علی الخیر صبا ولا تجل عائشہ قدن قدن. اللہم الف بین قلوبہما واصلح ذات بینہما. بارک اللہ لکا و بارک علیکما و جمع بینکما فی خیر. اللہم احسن عاقبتنا فی الامور کلہا و اجرنا من خزی الدنیا و عذاب الاخرہ. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ و فی الاخرۃ حسنۃ و قنا عذاب النار. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. وصلى الله تعالى على عبد الله ورسوله خاتم النبيين سيدنا ومولانا محمد واله واصحابه اجمعين امين يا رب العالمين. کیسر بیٹا اللہ مبارک کرے، مہربانی فرمائے. اللہ اپنی تو سیٹ رہی نا اتنے رہنا.